کووڈ 19 میں ہمیں ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج یہ ملا اور اپرچونیٹی ملی کہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹس اینڈ مینوفیکچرنگ جو ہے اس میں بے تحاشا گروتھ آئی. میں خرم مختار, سی ای او صداقت لمیٹڈ. اس کے ساتھ ساتھ میں پیٹرن ان چیف ہوں پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کا. انیشلی تو ہمیں یہ تھا کہ جی ویزیبلٹی نہیں تھی, کیونکہ جب ایک دم آرڈرز کینسل ہوئے اور ڈیفرمنٹس ہوئیں تو ایک الوژن تھی کہ اس کا ڈیوریشن کیا ہوگا اور آگے کیا ہوگا, تو ایک کلیئرٹی نہیں تھی. اس پر جی ہماری کمپنی کا 50% ریونیو جو ہے وہ 3 مہینے کے لیے کم ہو گیا. کووڈ 19 کی وجہ سے ہماری جو ریٹیل سیگمنٹ ہے وہ بیڈلی ڈسٹرب ہوا ہے, کیونکہ ہمارے ریٹیل کافی لمبے عرصے کے لیے بند رہی ہے اور شارٹ ٹائمنگس تھی. لیکن جہاں تک ایکسپورٹ اورینٹیڈ آرڈرس کا سوال ہے تو ہم نے اپنے اوورسیز کسٹمرس کو سروس کیا ہے, بٹ ڈیورنگ دس پینڈیمک 3 مہینے کا جو عرصہ ہے مارچ اپریل مئی, اس میں ہماری کینسلیشنز اور ڈیفرمنٹ ہوئی. آفٹر دی پینڈیمک تھنگس آر بیک آن ٹریک اور تمام انڈسٹری جو ہے وہ پوری کیپیسٹی پہ چل رہی ہے. دوسرے کنٹریز میں سپلائی چین ڈسٹرپشنس ہوئی ہیں اور پاکستان میں لوگوں کا کانفیڈنس بڑھا ہے, کیونکہ یہاں سے ڈلیوری کمٹمنٹس پوری ہوتی رہی ہیں. ان لائک ادر کنٹریز جہاں پہ سپلائی چین ڈسٹرپشنس ہوئیں, بٹ اللہ کا شکر ہے پاکستان میں ہمیں اپرچونیٹیز ملی اور پاکستان کے انٹرپرینیور ایکسپورٹرز نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا اور اپنی جو ڈلیوری کمٹمنٹس ہیں, کوالٹی ہے, اس کو ڈلیور کیا اور جو پوری دنیا کا اعتماد ہے وہ پاکستان پر بڑھا. ہم نے پورے انیشیٹو لیے ہوئے ہیں. جب ہماری مل میں ورک فورس انٹر ہوتی ہے تو ہماری تھرمل سکیننگ ہو رہی ہے تمام آنے والے رستوں میں, اور اس کے علاوہ ہماری جو ٹیمز ہیں وہ فزیکلی سروے بھی کرتے ہیں تمام پروڈکشن فیسلٹیز میں. مجھے پوری امید ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس اس سال $15 بلین ٹچ کر جائیں گی. پاکستان کی جتنی ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں جو سیگمنٹس ہیں ہمارے, جس میں ہوم ٹیکسٹائل, وون اپیرل, نیٹڈ اپیرل, ٹاول, ساکس, تمام میں گروتھ ہے, بہت مانیٹری ٹرمز میں بھی اور کوانٹٹی میں بھی. وی آر ویری کانفیڈنٹ. ہم 800 کروڑ روپے کی نئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اس وقت اور ورٹیکل آپریشن کی طرف جا رہے ہیں. اسی طرح سے ہم انٹرنیشنل برانڈس کو لائسنس کر رہے ہیں اور ان قریب ان نیکسٹ 15-20 ڈیز میں ہم دنیا کے ون آف دا بگیسٹ برانڈ کی لائسنسنگ بہت ہوم اور اپیرل میں ان شاء اللہ سیکیور کر رہے ہیں.